آج اسی کی چند شکلیں آپ کے سامنے میں ذکر کرنے جا رہا ہوں. سب سے پہلی شکل شرک کی, جو ایمان کا دعویٰ کرتے ہوئے بھی ہم میں سے بہت سو کے زندگی میں پائی جاتی ہے, وہ ہے اللہ کے نیک بندوں اور صالحین کی محبت میں غلو کرنا. دیکھو نیک بندوں سے محبت کرنا, اس کا تو شریعت نے حکم دیا ہے. اللہ کے جو نیک بندے ہوتے ہیں, متقی بندے ہوتے ہیں, صالح بندے ہوتے ہیں, ان سے محبت کرنا, ان سے قریب رہنا, ان سے جڑ کے رہنا, اس کا تو کتاب و سنت میں حکم ہے. وَاصْبِرْ نَفْسَكَ مَعَ الَّذِينَ يَدْعُونَ رَبَّهُمْ بِالْغَدَاةِ وَالْعَشِي. اے پیغمبر, اپنے آپ کو باندھ لیجئے, جوڑ لیجئے ان لوگوں کے ساتھ جو صبح و شام اللہ کی پرستش, اللہ تعالیٰ کی عبادت کرتے ہیں, اللہ کی بندگی کرتے ہیں. یہ ہے شخصیت پسندی. اسلام میں شخصیت پسندی اچھی چیز ہے. کسی کو اس کے تقوی کی وجہ سے چاہنا, کسی کو اس کی عبادت کی وجہ سے چاہنا, کسی کو اس کے اخلاق کی وجہ سے چاہنا, اس سے قریب ہونا, اس سے رشتہ قائم کرنا, اس سے تعلقات کو جوڑنا, یہ بہت اچھی چیز ہے. لیکن شیطان نے ہمیشہ سے یہ کیا, شخصیت پسندی کے راستے سے انسانوں کو شخصیت پرستی میں مبتلا کیا. شخصیت پسندی کے راستے سے شخصیت پرستی میں مبتلا کیا کہ نیک اور اللہ کے صالح بندوں کے تعلق سے وہ زندہ ہو کے مردہ, بدعقیدگی کے جذبات, بدعقیدگی کے خیالات انسانوں کے دلوں میں پیدا کرتا ہے. ہاں یہ اللہ کا نیک بندہ ہے, یہ مشکل کشا ہے, یہ نفع و نقصان کا مالک ہے, یہ جو چاہے کر سکتا ہے, اس سے دعائیں کی جائیں, اس سے مرادیں مانگی جائیں, اس کے پیر پچھومے جائیں, اس کے آگے سجدے کیے جائیں. آج دیکھ لو اولیاء پرستی, پیر پرستی اور قبر پرستی کے راستے سے یہ فتنہ امت کے اندر کیسے داخل ہو چکا ہے. اور یہ وہ فتنہ ہے کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم دنیا سے جاتے ہوئے, دنیا سے رخصت ہوتے ہوئے, آپ کی زبان مبارک پہ جو الفاظ تھے, جو تعلیمات تھیں, مائی عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ فرماتی ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سکرات کی بے چینی میں تھے, ایک چادر تھی جو آپ اپنے اوپر اپنے چہرے پہ ڈال لیتے تھے, کبھی ہٹاتے تھے, کبھی چہرے پہ کر لیتے تھے, بے چینی ہو رہی ہے, بے چین ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم, اور کبھی چہرے سے چادر ہٹا دے. ہٹا کے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, لعنت اللہ علی الیہود والنصارہ اتخذوا قبور انبیائہم مساجد. زندگی کے آخری لمحات میں سکرات کی کیفیت میں پیارے نبی کو اتنی تکلیف ہے, اور اس تکلیف میں آپ اپنی امت کو آگاہ کر رہے ہیں, تعلیم دے رہے ہیں. آپ نے فرمایا, اللہ کی لعنت ہو یہودیوں پر, اللہ کی لعنت ہو نصارہ پر, اللہ کی لعنت ہو کرسچنوں پر, اتخذوا قبور انبیائہم مساجد, کہ ان قوموں نے اپنے پیغمبروں کی قبروں پہ مسجدیں بنا لی, ان قوموں نے اپنے پیغمبروں کی قبروں پہ سجدے کیے. سجدہ جو اللہ تبارک و تعالیٰ کا حق ہے, اپنے پیغمبروں کی قبروں پہ جا کے یہ سجدے کرنے لگے. یہی فتنہ آپ دیکھیں گے اس امت میں بھی ہے. قبروں پہ جا کے دیکھو, مزاروں پہ جا کے دیکھو, کتنے سجدے ہوتے ہیں, قیام ہوتا ہے, رکوع ہوتا ہے, نظر و نیاز ہوتی ہے, منتیں مانگی جاتی ہیں, مرادیں مانگی جاتی ہیں. نعوذ باللہ, شرک کی دنیا میں جتنی شکلیں ہو سکتی ہیں وہ ساری شکلیں آپ کو وہاں نظر آئیں گی, جو وہ لوگ کرتے ہیں جو اپنے آپ کو مسلمان کہتے ہیں, جو اپنا شمار مسلمانوں کے صف میں کرواتے ہیں. اسی طرح سے حضرات, شرک کی جو صورتیں ہماری صفوں میں امت مسلمہ کے اندر پائی جاتی ہیں, ان میں سے ایک ہے آثار پرستی. آثار پرستی, آستانوں کی پرستش, کسی درخت کو متبرک سمجھ جانا, کسی پتھر کو متبرک سمجھنا, کسی جھنڈے کو متبرک سمجھنا. اور جیسے غیر مسلم اپنے بتوں کی پرستش کرتے ہیں اور بتوں کے ساتھ جو اعمال کرتے ہیں صبح و شام, اس جھنڈے کے پاس جا کے وہ سارے کام کرنا, برکت کے لیے اس درخت سے اپنے دھاگے باندھنا, کپڑے باندھنا, نظر و نیاز ماننا, آستانوں کی پرستش کی شکل میں امت کے اندر بہت شرک کی بہت ساری صورتیں داخل ہو چکی ہیں. مسلمانوں کی آبادیاں ہیں, مسلمانوں کے محلے ہیں, دیکھو کہ کتنے جھنڈے گڑے ہوئے ہیں, جہاں صبح و شام چراغ جلتے ہیں, اور جہاں سے گزرنے والے لوگ نعوذ باللہ عقیدت مندی کے ساتھ کھڑے ہوئے اس کی پرستش کرتے ہیں. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فتح مکہ کے بعد حنین کی طرف جا رہے تھے, حنین کی طرف جا رہے تھے, لوگوں نے دیکھا کہ وہاں ایک درخت ہے, اس کا نام تھا ذات انوات. مشرکین تبرک کے لیے اس درخت سے اپنے ہتھیار لٹکاتے تھے. بعض وہ لوگ جو ابھی ابھی مسلمان ہوئے تھے,
ان کو کلمہ پڑے ہوئے دو چار دن سے زیادہ نہیں گزرے تھے، پرانے خیالات جلدی سے دل سے نہیں جاتے ہیں. ابھی کلمہ پڑے ہوئے ایک ہفتہ دو ہفتہ سے زائد کا عرصہ نہیں گزرا ہے، انہوں نے اس درخت کو دیکھا. مشرکین جو ہے برکت کے لیے ہتھیار لٹکا رہے ہیں، تبرک حاصل کر رہے ہیں، تو کہا یا رسول اللہ اجعل لنا ذات انوات کما لهم ذات انوات. اس درخت کا نام تھا ذات انوات. پھر انہوں نے کہا اللہ کے نبی، جیسے ان مشرکین کا یہ ذات انوات نامی درخت ہے، ہمارے لیے بھی کوئی ذات انوات نامی درخت بنا دیجئے نا، تاکہ ہم بھی ویسے ہی برکت حاصل کریں، تبرک حاصل کریں جیسے یہ لوگ کر رہے ہیں. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا قلتم والذی نفسی بیدیہ کما قالت بنو اسرائیل لموسیٰ اجعل لنا الہا کما لهم آلیہ. کہا کہ نادانوں کیسی بات کر رہے ہو، آج تو تم وہی بات کہہ رہے ہو جیسی بات کے آج سے صدیوں قبل بنو اسرائیل نے موسیٰ علیہ السلام سے اس وقت کہی تھی جب ایک بت پرست قوم پر سے بنو اسرائیل کا گزر ہوا. بنو اسرائیل نے دیکھا کہ وہ قوم اپنے خداؤں کی پرستش کر رہی ہے، تو بنو اسرائیل نے موسیٰ علیہ السلام سے کہا تھا اے موسیٰ کب تک یہ اللہ کی عبادت کرتے رہیں، یہ کتنا اچھا لگتا ہے کئی خدا ہیں، ہمارے لیے اللہ کے سوا اور بھی معبود بنا دو نا. کہا کہ موسیٰ علیہ السلام سے ان کی قوم بنو اسرائیل نے جو بات کہی آج تمہاری زبان سے بھی وہی بات نکل رہی ہے، اجعل لنا ذات انوات کما لهم ذات انوات. حضرات یاد رکھو، اسلام میں آثار پرستی نہیں ہے، اسلام میں آستانوں کی پرستش نہیں ہے، اسلام میں کوئی درخت متبرک نہیں ہوتا ہے، اسلام میں کوئی پتھر، کوئی جھنڈا، کوئی چیز کوئی جگہ متبرک نہیں ہوتی ہے، سوائے ان مقامات کے جنہیں اللہ تبارک و تعالیٰ نے سرزمین حرمائن کی بابرکت قرار دیا. حضرات آپ کو معلوم ہے حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ کے زمانے خلافت میں وہ درخت جس درخت کے نیچے پیارے نبی نے صحابہ سے بیعت الرضوان لی تھی اور بیعت کرنے والوں کے حق میں آسمان سے جنت کی بشارت نازل ہوئی تھی پیارے نبی کے زمانے میں، عہد نبوت کے بعد لوگ مکہ سے مدینہ جاتے ہوئے، مدینہ سے مکہ آتے ہوئے جب بھی اس درخت سے گزرتے جو حدیبیہ نامی مقام پہ تھا وہاں جاتے تھے، رک کر دو رکعت نماز پڑھتے تھے اور نماز پڑھ کے رخصت ہوتے تھے. کہ یہ وہ درخت ہے جس درخت کے نیچے پیارے نبی نے صحابہ سے بیعت لی تھی اور اس بیعت میں شریک لوگوں کے حق میں آسمان سے جنت کی بشارت نازل ہوئی تھی. لقد رضی اللہ عن المؤمنین اذ یبایعونك تحت الشجر. سورہ فتح میں اس درخت کا ذکر ہے. حضرت عمر کی دور اندیش نگاہوں نے دیکھا، حضرت عمر کی دور اندیش نگاہوں نے دیکھا کہ آج کی نسلیں صرف یہاں نماز پڑھ رہی ہیں، اگر اسی سلسلے کو ایسے ہی چلنے دیا جائے تو جب علم ختم ہو جائے گا، علماء اٹھ جائیں گے، آنے والی نسلیں اس درخت کی پوجا شروع کر سکتی ہیں. حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ نے حکم دیا اور وہ درخت جڑ سے کاٹ دیا گیا جس درخت کے نیچے پیارے نبی نے بیعت لی اور آسمان سے جنت کی بشارتیں نازل ہوئیں. شرک کے خوف سے، شرک کے فتنے کے خوف سے امیر المومنین عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ نے اس درخت کو کاٹنے کا حکم دیا. پتا چلا آثار پرستی اور آستانوں کی پرستش کا اسلام میں کوئی تصور نہیں ہے. حضرات شرک کی جو صورتیں آج شد و مد کے ساتھ اور پوری مضبوطی کے ساتھ ہماری دلوں میں داخل ہو چکی ہیں، اس میں سے ایک بدترین شکل ہے ستاروں کی پرستش، ستاروں کی تاثیر کا قائل ہونا، علم التنجیم جسے کہتے ہیں، علم النجوم جسے کہتے ہیں، یہ عقیدہ رکھنا کہ ستاروں کی تاثیر سے زمین پر حادثات ہوتے ہیں. ستاروں زمین پر جو بھی حادثات ہو رہے ہیں، کوئی بیمار ہو رہا ہے، کسی کو صحت مل رہی ہے، کسی کا حادثہ ہو رہا ہے، کوئی حادثے میں مر رہا ہے، کوئی حادثے میں بچ رہا ہے، کسی کو کاروبار میں ترقی ہو رہی ہے، کسی کا کاروبار زوال پذیر ہے، یہ عقیدہ رکھنا کہ ان تمام حادثات کے پیچھے ستاروں کی تاثیر ہے. ایک تعبیر ہے آپ بہت سو کو کہتے ہوئے سنیں گے آپ، جو سری شرک ہے اور نعوذ باللہ اس کو شرک نہیں سمجھا جاتا ہے. ہاں فلاں کا ستارہ بڑا مضبوط ہے، کیا بولتے ہیں، فلاں کا ستارہ بڑا مضبوط ہے. ہاں فلاں کا ستارہ بڑا کمزور ہے، بار بار بیمار پڑتے ہیں، کہیں اس کا ستارہ کمزور ہے اس لیے بار بار بیمار پڑ رہا ہے. حادثہ ہو گیا، بچ گئے حادثے میں، ستارہ مضبوط تھا اس لیے بچ گئے تم. شادی ہوتی ہے، شادی کا جو کارڈ بنتا ہے، رخے بنتے ہیں، اس میں ایک تعبیر لکھی جاتی ہے، فلاں صاحب کی دختر نیک اختر کا نکاح، فلاں صاحب کی دختر نیک اختر. یہ نیک اختر کیا؟ اختر ستارہ ہے، اختر ستارہ ہے یہ،
دختر نیک اختر کا مطلب یہ ہوا فلان صاحب کی وہ بیٹی جس کا ستارہ بڑا نیک ہے، فلان صاحب کی وہ بیٹی جس کا ستارہ بڑا نیک ہے، سری شرک ہے، ہماری شادیوں میں ہمارے رقوں میں لکھا جاتا ہے، ستاروں کی تاثیر کا قائل ہونا یہ شرک کی بدترین شکل ہے۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں جب ایک مرتبہ پیارے نبی سفر میں تھے، رات بارش ہو گئی، بارش ہوئی تو کچھ صحابہ نے کہا مطرنا بفضل اللہ، کہ اللہ کے فضل سے بارش ہوئی، اور کچھ صحابہ کی زبان سے وہ پرانے تصورات جو رہتے ہیں ان تصورات کی روشنی میں یہ جملہ نکل گیا مطرنا بنوع کذا ونوع کذا، ہاں فلان ستارے کی تاثیر سے بارش ہوئی، فلان ستارے کی تاثیر سے بارش ہوئی، کچھ کہہ رہے مطرنا بفضل اللہ، کچھ کہہ رہے مطرنا بنوع کذا وکذا، ایک طبقہ ہے جو کہہ رہا اللہ کے فضل سے بارش ہوئی، دوسرا طبقہ کہہ رہا ہے کہ ستاروں کی تاثیر سے بارش ہوئی۔ صبح ہوتے ہوتے پیارے نبی کے پاس آسمان سے وحی آ گئی کہ اللہ تعالیٰ نے کہا اصبح من عبادی مؤمن بی وکافر بالکواکب، واصبح من عبادی مؤمن بالکواکب وکافر بی، کہا کہ آج میرے کچھ بندوں نے اس حال میں صبح کی کہ جو مجھ پہ ایمان رکھتے ہیں اور ستاروں کو جھٹلاتے ہیں، یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے کہا مطرنا بفضل اللہ، اللہ کے فضل سے بارش ہوئی، بارش کو جنہوں نے اللہ کے فضل کی طرف منسوب کیا اللہ نے کہا وہ مجھ پہ ایمان رکھتے ہیں، اور جنہوں نے یہ کہا کہ مطرنا بنوع کذا وکذا، فلان ستارے کی تاثیر سے فلان ستارے کے سبب بارش ہوئی، اللہ نے کہا انہوں نے میرے ساتھ کفر کیا اور ستاروں پہ ایمان لے آئے۔ حضرات یہ علم نجوم جسے تنجیم کہا جاتا ہے عربی زبان میں، آج یہ عقیدہ بھی نعوذ باللہ پایا جاتا ہے۔ ہمارے شہر سے بعض اخبار نکلتے ہیں، ایک اخبار میں عنوان آتا ہے، ہر اخبار میں، ہر اخبار کے ہر شمارے میں ستاروں کا کھیل، ستاروں کا کھیل، بہت سارے لوگ بس وہ پڑھنے کے لیے وہ اخبار خریدتے ہیں۔ کیا ہے ستاروں کا کھیل؟ وہ ہر ہفتے آپ کو انفارمیشن دے گا علم نجوم کی روشنی میں کہ اگر آپ کا نام الف سے شروع ہوتا ہے، عین سے شروع ہوتا ہے، سواد سے شروع ہوتا ہے، اس ہفتے آپ کے ساتھ کیا کیا ہونے والا ہے، ستارے بتا رہے ہیں، اور اگر آپ کا نام سین سے شروع ہو رہا ہے، را سے شروع ہو رہا ہے، یا سے شروع ہو رہا ہے، آپ کے ساتھ کیا کیا ہونے والا ہے، اچھی خبریں، بری خبریں، کیا اچھائی ملنے والی ہے، کیا برائی ملنے والی ہے، یہ سب انفارمیشن آپ کو دیتا ہے۔ عنوان رہتا ہے ستاروں کا کھیل، لوگ بڑے شوق سے پڑھتے ہیں، نہ صرف پڑھتے ہیں نعوذ باللہ، اس کی روشنی میں عقیدہ بھی رکھتے ہیں۔ یاد رکھو ما یؤمن اکثرهم باللہ الا وهم مشرکون، کہ ایمان رکھتے بھی ہیں یہ اللہ پہ تو شرک کے ساتھ، تو شرک کی یہ شکل، شرک کی یہ صورت ستاروں کی تاثیر کی شکل میں بھی ہمارے دلوں میں پائی جاتی ہے۔ حضرات اسی طرح سے شرک کی جو صورتیں ہیں ہمارے دلوں میں اور ہماری زندگی میں داخل ہو چکی ہیں، اس میں سے کہ بدشگونی کا عقیدہ، بدفعلی کا عقیدہ، جسے دوسرے الفاظ میں، عام الفاظ میں اگر بولیں، نحوست کا عقیدہ، کسی جگہ کو منحوس سمجھنا، کسی چیز کو منحوس سمجھنا، کسی مہینے کو منحوس سمجھنا، کسی دن کو منحوس سمجھنا، یہ سب وہ عقائد تھے جو کبھی مشرک قوموں میں تھے، آج نعوذ باللہ آپ دیکھیں گے یہ سب عقائد مسلمانوں میں آ گئے۔ جا رہے تھے، سامنے سے کالی بلی کراس کر گئی، فوراً واپس ہو جاتے، کالی بلی چلی گئی، اب تو سفر جو ہے سکسس نہیں ہوگا، گھر پہ الو نے بیٹھ کے آواز کر دیا، الو بیٹھ کے پکار دیا، کہتے ہیں کوئی حادثہ ہوگا، الو ہمارے گھر پہ بیٹھ کے پکار دیا ہے۔ شادی ہوئی، نئی نویلی دلہن گھر آئی، اور شادی کے فوراً بعد گھر میں کوئی حادثہ ہو گیا، کوئی ایکسیڈنٹ ہو گیا، کسی کا انتقال ہو گیا، بولتے ہیں یہ جو دلہن بن کے آئی ہے وہ نحوست آئی ہے، اسی لیے اب تک ہمارے گھر میں کوئی حادثہ نہیں تھا، جب تک یہ شادی ہوئی ہے ہمارے گھر میں حادثوں کا سلسلہ شروع ہے۔ کبھی لڑکے کے ساتھ یہ تصورات، کبھی لڑکے کے ساتھ یہ تصورات کہ شادی کے بعد جب سے اس کے قدم ہمارے گھر آئے ہیں منحوس قدم ہیں، یہی وجہ ہے کہ تب سے حادثات ہو رہے ہیں۔ الطیرۃ شرکن، پیارے نبی نے تکرار کے ساتھ فرمایا کہ بدفعلی کا عقیدہ، نحوست کا عقیدہ، یہ شرک ہے۔ وَيَمْسَسْكَ اللَّهُ بِضُرٍّ فَلَا كَاشِفَ لَهُ إِلَّا هُوَ وَيُرِيدُكَ بِخَيْرٍ فَلَا رَادَّ لِفَضْلِهِ، خیر بھی شر بھی سب کچھ رب العالمین کے ہاتھ میں ہے، ہمیں بھلائی پہنچتی ہے اسی کے حکم سے، ہمارا نقصان ہوتا ہے اسی کی اذن اور اجازت سے، لہذا بھلائی پہنچتی ہے اس کا شکر ادا کرو، نقصان ہوتا ہے اسی کی جانب رجوع کرو، اس کے نقصان کی تدارک کی سبیلیں اسی کی جانب رجوع کر کے ڈھونڈو۔ یہ بدفعلی کا عقیدہ، نحوست کا عقیدہ ہمارے گھرانوں میں،
بہت سر چڑھ کے بول رہا ہے. ہماری زندگی کے بہت سارے فیصلے ہم کرتے ہیں اور بہت سارے فیصلے ہم بدلتے ہیں اسی نحوست کے عقیدے کو لے کر, بدشگونی اور بدفعلی کے عقیدے کے سبب. حضرات, شرک جن صورتوں اور جن شکلوں میں ہماری زندگیوں میں داخل ہوا ہے انہی میں سے ایک شکل ہے تعویذ گنڈے. تعویذ گنڈوں کا فتنہ, ہمارے بچوں کے گلوں میں تعویذ, ہمارے ہاتھوں میں تعویذ, ہمارے گھرانوں میں تعویذ, ہمارے دکانوں میں تعویذ, ہماری گاڑیوں میں تعویذ, جہاں دیکھو تعویذ. نقصان کو دفع کرنے کے لیے, نقصانات سے بچنے کے لیے, مصیبتوں کو ٹالنے کے لیے عاملوں کے پاس جانا, تعویذیں بنا کے لانا اور یہ عقیدہ رکھنا کہ یہ تعویذ جب تک رہے گی کچھ نہیں ہوگا, ہم سیف رہیں گے, محفوظ رہیں گے, شرک کی بدترین شکل ہے. اور یہ تعویذوں کی بات کریں تو ہم بد عقیدہ مسلمانوں کی بات نہیں کرتے, اچھے اچھے نام نہاد مسلمان جو صحیح العقیدہ اور بسا اوقات مسلک سلف کی طرف انتساب رکھنے والے لوگ, افسوس ہوتا ہے, خون کے آنسو رونے کو دل کرتا ہے جب ہمارے گھرانوں میں ہم دیکھتے ہیں, اپنوں کے گھرانوں میں صحیح العقیدہ جو تھے ان کے گھرانوں میں جب ہم دیکھتے ہیں کہیں ناریل بندھا ہوا ہے, کہیں کوئی باٹل بندھی ہوئی ہے, کہیں کہیں ہرا کپڑا بندھا ہوا ہے, کہیں لال کپڑا بندھا ہوا ہے, کہیں کوئی توغڑا لگا ہوا ہے. لا حول ولا قوت الا باللہ من علق تمیمۃ فقد اشرک. پیارے نبی نے فرمایا تعویذ لٹکانا شرک ہے. تعویذ کی عموماً تین قسم کی ہوتی ہے, عموماً تین قسم کی ہوتی ہے. ایک وہ تعویذ ہے جس میں تحریر ہوتی ہے, لکھا ہوا ہوتا ہے, کاغذ ہے یا کوئی چیز ہے اس پہ تحریر ہے, قرآنی آیات ہیں یا پھر کچھ غیر مفہوم جملے ہیں یا کچھ اعداد لکھے ہوئے ہیں. قرآنی آیات بھی ہو, قرآنی آیات کی تعویذ کو ہم شرک نہ بولے صحیح, مگر ناجائز ہے, اس لیے کہ نہ نبی سے ثابت ہے نہ صحابہ سے ثابت ہے, ناجائز ہے. بھلے سے خاص پورا کا پورا قرآنی کیوں نہ لکھا ہوا اس میں, ناجائز ہے. اور اگر اس کی جگہ غیر مفہوم عبارتیں, اعداد و شمار لکھے ہوئے ہیں, اس میں تو شرک پایا جاتا ہے. غیر مفہوم عبارتوں میں شرک چھپا رہتا ہے, جو اعداد و شمار لکھے جاتے ہیں اس میں شرک چھپا رہتا ہے. تو تعویذ کی ایک شکل یہ ہے کہ کاغذ ہو اس میں تحریر ہو کچھ لکھا ہوا ہو, اور تعویذ کی دوسری شکل ہے دھاگے, کالے رنگ کا دھاگا, پیلے رنگ کا دھاگا, لال رنگ کا دھاگا, اجمیر سے لایا ہوا دھاگا, گیسو دراز کی درگاہ سے آیا ہوا دھاگا, فلاں تربت سے آیا ہوا دھاگا. اب یہ عقیدے رکھنا کہ یہ دھاگے باندھ لیں گے بلاؤں سے محفوظ رہیں گے, بیماریوں سے محفوظ رہیں گے, نقصانات سے محفوظ رہیں گے, سری شرک ہے. اور تیسری تعویذ کی شکل ہے کہ کنکر اور پتھر کچھ منکے ایسے ہوتے ہیں, کچھ کنکر قیمتی ایسے ہوتے ہیں, کچھ پتھر ایسے ہوتے ہیں جو عام طور پر لوگ انگوٹھی کے نگینے میں پہنا کرتے ہیں. سیاہ رنگ کا پتھر, لال رنگ کا پتھر, فلاں پتھر. لوگوں کے بہت سارے عقیدے جڑے ہوئے ان پتھروں سے. کہا کہ جب سے میں نے یہ انگوٹھی پہنی اس پتھر والی, بڑی ترقی میں نے کی ہے. اور اللہ تعالیٰ ایسے بعض لوگوں کو آزمائش میں ڈالنے کے لیے کرتا بھی ہے سچ مچ ان کے ساتھ. ان کو یہ گمراہی ہے, آپ نے ہدایت نہیں چاہی, گمراہ ہونا چاہا. رب العالمین ایسے لوگوں کو گمراہی میں ڈھیل دے دیتا ہے اور گمراہ ہوتے جاتے ہیں, ان کی مرادیں پوری جیسے ہوتی ہیں. پتھر بتاؤ اللہ کے بندو, دنیا میں جتنے پتھر پائے جاتے ہیں, بتاؤ حجر اسود سے زیادہ عظمت رکھنے والا کوئی پتھر ہے؟ حجر اسود سے زیادہ مبارک کوئی پتھر ہے؟ حجر اسود سے زیادہ عظیم کوئی پتھر ہے جس کے بارے میں پیارے نبی نے کہا بندوں کے گناہ اس سے اس کا بوسہ لینے سے صاف ہوتے ہیں, بندے گناہوں سے پاک ہو کے آتے ہیں جب اس کا بوسہ لیتے ہیں. اور اس پتھر کے بارے میں ہمیں کیا عقیدہ دیا گیا, عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ نے تمام لوگ سن رہے ہیں, لوگوں کو سناتے ہوئے حجر اسود سے مخاطب ہو کے کہا واللہ انی لاعلم انک حجر لا تضر ولا تنفع, والله اني اعلم انك حجر لا تضر ولا تنفع, فلولا اني رايت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقبلك ما قبلتك. اے حجر اسود, مقصود کیا ہے؟ حضرت عمر لوگوں کو پیغام دینا چاہ رہے ہیں, کہیں حجر اسود کا بوسہ لیتے اور وہاں جو گناہ اس کا بوسہ لینے سے پاک ہوتے ہیں کوئی بد عقیدگی دلوں میں راہ نہ پالے. لوگوں کے سامنے علل اعلان حجر اسود سے مخاطب ہو کے کہا اے حجر اسود, میں جانتا ہوں کہ تو ایک پتھر ہے,
تیرے اندر فی نفسی نہ نفع پہنچانے کی طاقت ہے اور نہ نقصان پہنچانے کی صلاحیت ہے. میں نے اللہ کے نبی کو تیرا بوسا لیتے ہوئے دیکھا اس لیے بوسا لے رہا ہوں. اگر میں نے اللہ کے نبی کو تیرا بوسا لیتے ہوئے نہ دیکھا ہوتا تو میں بوسا نہ لیتا. حجر اسود اس سے مبارک اس سے عظیم کوئی پتھر نہیں ہو سکتا. اور اس کے سلسلے میں یہ عقیدہ ہے کہ لا یضر ولا ینفع, وفی نفسی نہ کوئی فائدہ دے سکتا ہے نہ نقصان کر سکتا ہے. تو پھر دنیا کے کسی اور پتھر سے ہماری عقیدت مندیاں ہمارے عقیدے جڑ جائیں اور ان پتھروں کو عقیدت سے پہنا کریں, یہ تعویذ کی بدترین شکل ہے اور یہ شرک کی بدترین صورت ہے جو افسوس کے ساتھ آج ہماری صفوں میں ہمارے دلوں میں اور ہمارے گھرانوں میں آ چکی ہے. اسی طرح سے حضرات شرک جن چور دروازوں سے ہم تک داخل ہوا ہے اور ہم میں کی ایک بڑی تعداد ان راستوں سے شرک میں مبتلا ہے, ان میں سے ایک بہت بڑا فتنہ عاملوں کا, کاہنوں کا, جادوگروں کا فتنہ, عاملوں کا فتنہ, عاملوں کا فتنہ. زندگی کا کوئی بھی منصوبہ ہو, ہاں پہلے عامل سے مشورہ کرنا ہے. بچوں کا رشتہ ہو رہا ہے, جب تک عامل کنفرم نہ کرے اوکے نہ کرے رشتہ پکا نہیں کریں گے. نئی دکان خریدی ہے, جب تک عامل نہ کہہ دے اپنے علم کی روشنی میں ہاں یہاں یہ دکان تمہارے لیے بہت سوٹیبل ہے, یہاں تمہارا بزنس چلے گا, تب تک جو ہے وہ دکان وہاں وہ اپنی تجارت کو شروع نہیں کرتے ہیں. زندگی کے ہر فیصلے میں عاملوں سے رجوع کرنا, یا زندگی میں کوئی بھی دکھ آئے درد آئے فوراً یہ خیال آنا چلو فلاں عامل کے پاس جائیں گے, فلاں عامل کے پاس جا کے یہ مشکل رکھیں گے, فلاں عامل کے سامنے یہ مسئلہ رکھیں گے, یہ جو تصور ہے یہ جو عقیدہ ہے شرک کی بدترین شکل ہے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ من اتا کاہنن, جو شخص کسی کاہن کے پاس جائے اور اس سے سوال کرے, لم تقبل له صلاۃ 40 یوما, ایسے شخص کی 40 دن کی نمازیں قبول نہیں ہوتی. اگر وہ نمازی ہو تو, نمازی ہے پانچ وقت کی نمازیں پڑھتا ہے, کسی عامل کے پاس چلا گیا اور جا کے آ گیا, پیارے نبی فرماتے ہیں 40 دن کی نمازیں قبول نہ ہوں گی. اچھا, اور آپ نے ایک حدیث میں فرمایا فصدقہ بما یقول فقد کفر بما انزل علی محمد, کہ عامل کے پاس جائے اور عامل کی باتیں مان کے آئے, تسلیم کر کے آئے, عامل نے کہہ دیا ایسا ہوگا ویسا ہوگا یا ایسا کرو ویسا کرو, اس کی باتوں پہ ایمان لے آیا اور اس کے مشوروں پہ آ کے عمل کر رہا ہے, پیارے نبی فرماتے ہیں کافر ہے ایسا شخص. فقط کفر بما انزل علی محمد, اپنے گریبانوں میں جھانک لو, یہ کفر کن کن گھرانوں میں آج نہیں ہو رہا ہے. ہماری زندگی کے منصوبے عاملوں کے مشوروں سے, ہماری زندگی کی ترقی عاملوں کے مشوروں سے, ہماری زندگی کا کوئی بھی عمل عاملوں کی سے مشورہ لیے بغیر نہیں ہوتا ہے. بہت سارے اچھے اچھے دیندار گھرانوں کا یہ ماجرا ہے. کتنی بڑی بات ہے یہ. اللہ تعالیٰ نے جو فرمائی وما یؤمن اکثرهم باللہ الا وهم مشرکون, کہ ان میں کے اکثر لوگ اللہ پہ ایمان رکھتے بھی ہیں تو شرک کے ساتھ. اور ایسا ایمان کیا فائدہ دے گا جس ایمان میں شرک کی ملاوٹ ہو, ایسا عقیدہ کیا فائدہ دے گا جس عقیدے میں شرک کی ملاوٹ ہو. اللہ کے پاس وہ ایمان مقبول ہے, وہ عقیدہ مقبول ہے جس میں شرک کی بو باس نہ ہو. اس لیے اللہ کے بندوں محاسبہ کرو اپنی زندگیوں کا, جائزہ لو اپنی زندگیوں کا, جائزہ لو اپنے عقیدے کا, جائزہ لو اپنے ایمان کا, دیکھو کہ شرک کی یہ وبا, شرک کی یہ مصیبت کن کن صورتوں میں ہماری زندگیوں میں آ چکی ہے. توبہ کرو, صدق دل سے توبہ کرو, جان بوجھ کر یہ حرکتیں ہو گئی ہو یا انجانے میں ہوتی رہی ہو, توبہ کرو, خود کو شرک کی اس بلا سے بچاؤ, اپنے بچوں کو بچاؤ, اپنی آنے والی نسلوں کو بچاؤ, اپنے گھر اور خاندان کو شرک کی اس آفت سے بچاؤ. دعا ہے رب العالمین سے اللہ تعالیٰ کہنے والے کو سننے والوں کو زندگی میں ہر چھوٹے بڑے شرک سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے. شرک, وسائل شرک اور ذرائع شرک اللہ تعالیٰ ہم سب کی, ہماری آنے والی نسلوں کی اس فتنے سے حفاظت فرمائے. آمین. بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن العظیم ونفعنا ویاکم بما فیہ من الآیات والذکر الحکیم انہ تعالی جواد کریم ملک بر رؤوف رحیم رب حلیم.